السلام علیکم، ویلکم ٹو بیوٹی ٹپس اینڈ ہیکس۔ بیوٹی ٹپس اینڈ ہیکس میں خوش آمدید۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے۔ بہت سارے دوستوں نے کال کی ہے کہ حکیم صاحب ہمیں کوئی ایسا نسخہ بتائیں جو کہ پائیدار بھی ہو اور اس کا رزلٹ بھی اچھا ہو، جو ہمیں شادی کے بعد کمزوری محسوس ہوتی ہے وہ کمزوری ختم ہو جائے اور جو ہے شہوت میں کمی آ جاتی ہے، لاغر پن آ جاتا ہے، ڈھیلا پن ہو جاتا ہے، منی کی جو ہے کم آتی ہے، یا پھر جسم میں وہ قوت اور رونق نہیں رہتی، کمزوری چھا جاتی ہے۔ اور یہ ایسا نسخہ ہے، نسخہ کایا پلٹ، جو ان تمام چیزوں کو جسم میں قوت اور رونق کا اضافہ کرتا ہے، منی کی کمزوری دور کرتا ہے۔ اگر آپ نے 2-3 مہینے اس کو متواتر استعمال کر لیا تو ہر قسم کی جو خون میں خرابی ہے، تلی کی خرابی ہے، آنتوں کی تکلیف ہے، غذا کی بے رغبتی ہے، اور جو ہے پیشاب میں جلن ہے، قطرے آتے ہیں، ڈھیلا پن ہے، اس قسم کے خون میں جو ہے زہریلے مادہ جات ہیں، ان سب کو، ان کے اثرات کو ختم کرتا ہے اور مرد میں گھوڑے جیسی چستی اور ہاتھی کی طاقت، آنکھوں کی روشنی، کانوں کی سماعت اور ایسی بہت ساری مکوی با پچیدہ جو وہ ہیں، یہ بے انتہا طاقت کی اکسیری دوا ہے۔ اور جو لوگ اس نسخہ کے استعمال کرنے والے ہیں، جو شناسی ہیں، حکیم لوگ ہیں، وہ اس کی افادیت سے بہت اچھی طرح واقف ہیں۔ یہ ایک کرشمہ ہے، یہ دوا نہیں ہے، یہ نسخہ نہیں ہے، یہ ایک ان لوگوں کے لیے کرشمہ ہے، ایک طبی کرشمہ ہے۔ اس کے فوائد میں آپ کو بتا دیے ہیں۔ یہ ایک پہلے ہفتے میں یہ جو ہے نا آپ کی سستی کو ختم کر دیتا ہے، پھر آپ کا جو نزلہ زکام یا اس طرح کے پیشاب میں جلن، یہ اس کو ختم کرتا ہے، اور پھر یہ جسم میں طاقت بھرنا شروع کر دیتا ہے، آپ کی رنگت میں، آپ کے چہرے پہ نکھار آنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر جو ہے جو بال سفید ہو چکے ہوتے ہیں ان کو یہ سیاہ کر دیتا ہے۔ اور یہ جسم میں تقریباً 3 مہینے کے بعد یہ جسم میں ایسی طاقت لے کے آتا ہے، قوت با میں اتنا اضافہ کر دیتا ہے کہ جیسے آپ پہلے کنوارے تھے 18 سال کی عمر میں، تو وہ اس طریقے سے طاقت آپ میں آ جاتی ہے، اور حافظہ کو اس قدر تیز کر دیتا ہے کہ آپ کو بچپن کی ساری باتیں یاد آ جائیں۔ تو یہ کایا پلٹ، اس کا نام ہی اس لیے رکھا ہے کہ یہ زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیتا ہے، جو بھی کمزوری ہوتی ہے اس کو ختم کر کے رکھ دیتا ہے۔ اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو اس کے نتائج، اس کے رزلٹ بے انتہا مفید ہیں، زبردست رزلٹ ہیں۔ جو اس کو، اس کے شوقین حضرات جو ہیں وہ دور دور سے یہ نسخہ منگواتے بھی ہیں اور خود بھی استعمال کرتے ہیں۔ میں نے جو ہے اس کے اجزاء جو ہیں وہ لکھ دیے ہیں تاکہ آپ کو مشکل نہ پیش آئے۔ وہ اجزاء میں نے سلائیڈ بھی بنائی ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ ہیں کہ پوسٹ ہلیلہ، آپ جو ہے نا یہ سلائیڈ پہ آپ نوٹ بھی کر لیں، پوسٹ ہلیلہ کلاں 12 تولے، چترک 12 تولے، الائچی سفید 2 تولے، تج 2 تولے، ناگر موتھا 3 تولے، تیز پات 3 تولے، گندھک شدہ 4 تولے، سونٹ 1 تولہ، مرچ سیاہ 1 تولہ، پپلا مول 1 تولہ، مٹھا تیلیا 1 تولہ، ناگ کثیر 1 تولہ، تخم سنبھالو 2 تولے، پارا شدہ 4 تولے۔ یہ جو ہیں اس کے اجزاء ہیں۔ آپ نے اول پارا اور گندھک کو کھرل میں ڈال کر حل کریں، جب ان کی کجلی بن جائے تو تمام دوسری ادوا کو باریک پیس کر اس میں یک جا بنا لیں، یہ صفوف سا بن جائے گا اور یہ معجون بن جائے گا، اور آپ اس کو صبح شام استعمال کریں۔ یہ 1 مہینہ یا 20 دن کے بعد آپ اس کو 1 سال تک متواتر کھاتے رہیں 1 چمچ روزانہ، تو پھر دیکھیں آپ اس کو چھوڑنے کا آپ کو دل نہیں کرے گا، یہ جسم میں اتنی طاقت بھر دیتا ہے۔ اسی وجہ سے، اسی رزلٹ کی بنا پر اس کا نام نسخہ کایا پلٹ ہے، اور آپ یہ ضرور بنائیں۔ آپ، بہت سارے دوستوں نے کہا تھا کہ سب سے اعلیٰ اور سب سے زبردست اور متواتر چلنے والا نسخہ بتائیں جس کو ہم استعمال بھی کرتے رہیں اور اس کے رزلٹ سے فائدہ مند بھی ہوتے رہیں۔ تو یہ نسخہ کایا پلٹ ان لوگوں کے لیے ہے
جن کو بہت زیادہ کمزوری ہو جاتی ہے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو ضرور سبسکرائب کر دیجئے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ نسخہ کام کرے گا؟ اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے تو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں تاکہ ان لوگوں تک بھی پہنچ سکے جس کو اس کی ضرورت ہے. اللہ حافظ.